बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, काफ़ी ज़्यादा जो है वो डेवलपमेंट्स हैं, लेकिन आपके लिए हम लोग आज दो डेवलपमेंट्स ऐसी लेके आए हैं जो कि बहुत अहम भी हैं और जिन्होंने ना सिर्फ मीडिया के ऊपर बल्कि जो आम लोग हैं उनके दिलों में भी जो है वो एक क्यूरियोसिटी पैदा कर दी है। सब लोग, ख़ास तौर पर जो लोग सियासत में दिलचस्पी रखते हैं, जो लोग सियासत की होनो रखते हैं, और ख़ास तौर पर पीटीआई के जो कारकुन हैं, नौजवान नस्ल है, जिन्होंने 2018 में अपना पहला वोट कास्ट किया था, ख़ास तौर पे वो लोग जो हैं उनके दिलों में, दिमाग में और उनकी सोचों में आजकल सिर्फ़ और सिर्फ एक ही सवाल है, और वो सवाल ये है कि इमरान खान कब रिहा होंगे। हर कोई, हर इंसान जो है इस बारे में दिलचस्पी भी रखता है, सवाल भी पूछता है, और किसी के पास भी बैठ जाओ तो यकीनी तौर पर उसका सबसे पहला जो है वो, अगर बात सियासत की जाए तो सबसे पहला उसका यही सवाल होता है कि इमरान खान कब रिहा होंगे। इसी हवाले से जो है वो ऑथेंटिक बात जो है वो अब हमारे सामने आई है। बात जो है वो हुकूमती ज़राए से बल्कि हुकूमती वज़ीर के ज़रिए जो है वो सामने आई है। ना सिर्फ हुकूमती वज़ीर हैं बल्कि हुकूमत के काफ़ी करीब भी समझे जाते हैं, यानी कि बहुत करीब हैं हुकूमत के। उनके ज़रिए जो है वो ये बात हम तक पहुंची है, हमारे सामने आई है। बात राना सनाउल्लाह ने बताई है, और उन्होंने ये वजाहत दी है कि इमरान खान अभी तक बाहर क्यों नहीं आ रहे और इमरान खान कब तक जेल में रह सकते हैं। ये राना सनाउल्लाह साहब ने जो है वो बताया है। इसके अलावा जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उनकी भी कुछ खुफिया मुलाकातों का इंकशाफ हुआ है। ये मुलाकातें कहाँ पे हुई हैं, किस जगह हुई हैं, वो किन लोगों से हुई हैं, और मुलाकातों में सबसे बढ़कर कि क्या बातें जो हैं वो डिस्कस हुई हैं। सबसे पहले अपनी जो वीडियो है वो यहीं से शुरू करते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो कुछ दिन पहले नथिया गली गए थे, और नथिया गली में जब ये इन दिनों की बात है जब केपी असम्बली के बजट का इशू चल रहा था, तो अचानक उनको नथिया गली जाना पड़ गया। अब यहाँ पर एक बहुत अहम सवाल भी उठता है कि नथिया गली में उनकी किससे मुलाकात हुई थी। सिर्फ एक दिन का उनका टूर था नथिया गली का, और अगर वो नथिया गली जो है वो सैर के लिए गए थे, सैर व तफरी के लिए गए थे, तफरी करने गए थे, तो यकीनी तौर पर ये टूर जो है वो एक दिन का ना होता। तो इस बात से जो है वो अंदाज़ा भी होता है, इस बात से इस चीज़ को इस हकीकत को तक़वियत भी मिलती है कि अगर एक दिन के टूर पर गए थे, यकीनी तौर पर वहाँ पर उनकी मुलाकातें हुई, और उस मुलाकात के बाद जो है वो जब वापस आए, उस मुलाकात के बाद जब वो वापस आए तो उस मुलाकात के बाद जो है वो केपी असम्बली का बजट जो है वो मंजूर करवा लिया क्या। इसके बाद जो है वो लोग, और ख़ास तौर पर पीटीआई के जो कारकुनान हैं, वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ये सवाल उठा रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर नथिया गली क्यों गए थे, उनका मकसद क्या था। और अली अमीन गंडापुर पर यह इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि उन्होंने नथिया गली में एक खुफिया मुलाकात की है, जिस मुलाकात के बाद जो है वो जो केपी असम्बली का बजट जो है ये मंजूर हुआ है। यानी अगर वो मुलाकात ना होती तो ये केपी असम्बली का बजट इमरान खान की इजाज़त के बगैर मंजूर ना होता। तो इस हवाले से जो है वो अली अमीन गंडापुर को भी वजाहत खुद देना पड़ गई। आज वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए थे। उस केस के दौरान जो है वो सहाफ़ियों ने भी उनसे काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे इसी मुतल्लिक। उन्होंने कहा, मैं एक दिन के लिए नथिया गली क्या चला गया, आप लोगों को लग रहा है कि मैं वहाँ पर खुफिया मुलाकातें करके आया हूँ। मज़ीद जो है वो एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल पूछा कि आपने बजट जो है वो मंजूर करवा लिया, तो इस पर अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि अब आप मुझे बताएंगे कि एक वज़ीर आला को क्या करना चाहिए। तो सहाफ़ी ने आगे से कहा कि मैं कौन होता हूँ आपको बताने वाला, आपने इमरान खान का मशवरा कभी नहीं माना, तो आप मेरा मशवरा क्यों मानेंगे। यानी काफ़ी ट्रोलिंग भी हो रही है अली अमीन गंडापुर की, उनको शर्मिंदगी का भी सामना है, सख्त सवालों का भी सामना है। यकीनी तौर पर जब आप एक नज़रिए से हट जाते हैं, ख़ास तौर पर उस शख्स के नज़रिए से जिसने आपको बनाया हो, जिसने आपको सपोर्ट की हो, जिसकी सपोर्ट से, जिसका नाम इस्तेमाल करके आप इक़्तिदार में आए हों, आपको कुर्सी मिली हो,
تو جب آپ اس شخص سے غداری کریں گے، اس شخص سے روگردانی کریں گے، تو یقینی طور پر جو ہے وہ آپ سے سخت سوال بھی ہوں گے، لوگ آپ پر تنقید بھی کریں گے، آپ پر سوال اٹھائیں گے بھی. تو اس میں یہ نہیں ہو سکتا پھر کہ اگر آپ پر سوال اٹھایا جائے اور لوگ آپ پر تنقید کریں تو آپ اس کے سوال کے جواب میں جو ہے وہ لوگوں کو آگے سے ڈانٹ دیں اور یہ کہیں کہ اب آپ مجھے بتائیں گے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں. جب آپ نے ایک غلطی کی ہے، جب آپ نے ایک کام کیا ہے، تو لوگ سوال ضرور کریں گے. ان سوالوں کے لیے مزید تیار رہیے گا. ابھی تو یہ سوال کچھ نہیں ہے. جیسے ہی خان صاحب کی رہائی ہوگی، خان صاحب باہر آئیں گے، پی ٹی آئی دوبارہ ایک منظم طریقے سے کام کرنا شروع کر دے گی، پی ٹی آئی دوبارہ اپنی سیاست شروع کر دے گی. تو اس وقت جو سوال آپ سے ہوں گے، یقینی طور پر وہ سوال آپ سے برداشت بھی نہیں ہوں گے. تو اس چیز کے لیے علی امین گنڈا پور صاحب کو ہمارا پیغام ہے کہ وہ خود کو اس چیز کے لیے تیار کر لیں. اب آ جاتے ہیں رانا ثناء اللہ کے اس بیان کی طرف جو انہوں نے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے دیا ہے. رانا ثناء اللہ حامد میر صاحب کے شو میں موجود تھے. ان سے سوال پوچھا گیا جب خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جب ہم باہر آ گئے یا ہماری حکومت آ گئی تو ہم آپ کو جیلوں میں ڈالیں گے، یعنی کہ نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی جتنی اس وقت جو لوگ حکومت میں ہیں ہم ان کو جیلوں میں ڈالیں گے. تو اب ہم سے تو پھر جو بن سکے گا ہم لوگ کریں گے، اور جہاں تک ہو سکے گا ہم لوگ اس بات کی کوشش کریں گے کہ آپ لوگ نہ ہی جیلوں سے باہر آئیں اور نہ ہی آپ لوگوں کی حکومت بنیں، کیونکہ ہم نے تو جیلوں سے بچنا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ ہم لوگ تو جہاں تک اب ممکن ہو سکے گا کوشش کریں گے. تو اب عمران خان کی رہائی جو ہے وہ حکومت کی کوشش پر منحصر ہے، یعنی کہ حکومت جہاں تک کوشش کر لے گی بچنے کی، وہاں تک جو ہے وہ کوشش میں کامیاب ہو سکیں گے. اب یہاں پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے جو ہم کافی عرصے سے کرتے آ رہے ہیں. میں نے اپنی کئی ویڈیوز میں بھی یہ بات کی ہے کہ حکومت اپنی سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے خان صاحب کو جیل میں رکھا جا سکے، خان صاحب جیل سے باہر نہ آ سکیں. دوسری طرف پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت بھی یہی کوشش کر رہی ہے معذرت کے ساتھ. یعنی پی ٹی آئی کی موجودہ اگر حکومت سر توڑ کوشش کر رہی تھی تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت بھی اپنی سر توڑ کوشش کرتی کہ کسی نہ کسی طریقے سے خان صاحب کو باہر نکالا جا سکے. لیکن بدقسمتی سے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ابھی بھی تمام قیادت کو بشمول علی امین گنڈا پور ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، عمر ایوب ہیں، سلمان راجہ ہیں، سب کو ایک ہی چیز چاہیے اور وہ ہے اقتدار، پاور، اور صرف ہمارا نام میڈیا پہ ہر وقت چلتے رہنا چاہیے. ہم لوگ پی ٹی آئی کے والی وارث بنے ہوئے ہیں. آپ لوگ پی ٹی آئی کو کس طرح سے چلا رہے ہیں، آگے کس طرح چلائیں گے؟ ورکر کا آپ کے اوپر اعتماد ہی نہیں ہے، ورکر آپ پہ اعتماد ہی نہیں کرنا چاہتا. وہ یہ نہیں چاہتا کہ کسی بھی طریقے سے آپ لوگ پی ٹی آئی کا چہرہ بنے، بلکہ ورکر تو یہ چاہ رہا ہے کہ عمران خان کو باہر نکال لیں، ہم لوگ عمران خان کے سرپرستی میں سیاست کو لے کے آگے چلیں. جو ہمارا جذبہ ہے، جنون ہے، وہ اس کو عمران خان یوٹیلائز کریں کسی نہ کسی طریقے سے. وہ آپ پہ کسی قسم کا ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہ رہا ورکر. آپ کو ورکر کی یہ اتنی سی بات کیوں نہیں سمجھ میں آ رہی؟ آپ لوگوں کو صرف اپنا اقتدار چاہیے، اپنی پاور چاہیے، اپنی طاقت چاہیے، کیونکہ ان تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ جیسے ہی خان صاحب جیل سے باہر آ گئے ان تمام لوگوں کی چھٹی ہو جائے گی، تمام لوگوں کی چھٹی ہو جائے گی، کیونکہ ان تمام لوگوں کو پرکھ چکے ہیں. اب مجبوری صرف یہ ہے کہ خان صاحب جیل میں ہیں، اور خان صاحب کب تک جیل میں ہیں یہ رانا ثناء اللہ نے بتایا ہے کہ جب تک ان کا بس چلے گا، جب تک وہ کوشش کریں گے تب تک وہ خان صاحب کو اندر رکھ سکیں گے. اب یہ کوشش جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے یہاں پی ٹی آئی کا کارکن توڑ سکتا ہے یا لیڈرز توڑ سکتے ہیں. پی ٹی آئی کا کارکن تو ریڈی ہے کہ اس کو باہر نکالا جائے، وہ باہر نکلے اور ان کی یہ کوشش جو ہے وہ توڑے. لیکن پی ٹی آئی کی اس وقت کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس چیز پہ ایگری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، جو کہ سب سے زیادہ افسوسناک اور دکھی بات ہے. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.